السلام علیکم ویور. آج ہم نے اپنے کیج کی صفائی کی ہے اور اس کے ساتھ ایک ہم نے ان کا خوبصورت کر کے کیج کے اندر ہی ٹرے لگایا ہے. تو دکھنے میں تو یہ بہت ہیپی لگ رہے ہیں. تو ان کے 2 بچے بھی مٹکے میں موجود ہیں جو کافی بڑے ہو چکے ہیں. اب آئیے دکھاتے ہیں آپ کو. یہ دیکھیں مکمل ان کے پر نکل آئے ہیں. تو کچھ ہی دن میں یہ مٹکے سے باہر آ جائیں گے اور گرمیوں کا سیزن شروع ہو جائے گا جس کی وجہ سے مٹکے اتار دیے جائیں گے. اور جتنا ہو سکے ان کے ماحول کو صاف رکھا جائے اور یہ زیادہ سے زیادہ انجوائے کر سکیں اور ہیپی رہ سکیں. اس کے 3 بچے تھے جو کہ ایک وارث کو دیا ہے ہینڈ ٹیم کے لیے. تو یہ ایک بچہ ہے. سبسکرائب کریں.